بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستوں, میں ہوں غلام مصفا اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں غلام مصفا آفیشیل یوٹیوب چینل اینڈ فیس بک پیج. دوستو, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں اپنے دوستوں کے لیے روزانہ نیو سے نیو بزنس آئیڈیا لے کر حاضر ہوتا رہتا ہوں, تو آج میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا, اگر آپ بزنس کر رہے ہیں اور آپ کا بزنس آپ کے سٹی تک محدود ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو بزنس ہے وہ پورے پاکستان میں چلے, تو اس کا میں اپنے دوستوں کو طریقہ کار بھی بتاؤں گا. اگر آپ کی کوئی شاپ ہے تو بھی آپ پورے پاکستان کے اندر بزنس کر سکتے ہیں. اگر آپ کی شاپ نہیں ہے, آپ پارٹ ٹائم اپنے بزنس کو بڑھانا چاہتے ہیں اور پورے پاکستان تک لے کر جانا چاہتے ہیں, تو بالکل آپ لے کر جا سکتے ہیں. یہ بہت ایزی ہے. میں اپنے دوستوں کو سب سے پہلے تو یہ بتاتا ہوں کہ جن لوگوں کی شاپ ہے وہ, یا جن لوگوں کی شاپ نہیں ہے وہ کس طریقے کے ساتھ بزنس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. دوستو, سوشل میڈیا کا دور ہے. سوشل میڈیا پر آپ اپنے بزنس کو پروموٹ کر سکتے ہیں, پورے پاکستان تک لے کے جا سکتے ہیں. آپ نے صرف اور صرف یہ ذہن بنانا ہے کہ میں نے کاروبار کرنا ہے اور پورے پاکستان میں کرنا ہے, تو آپ اس کی ایڈورٹائزمنٹ کروائیں. ایڈورٹائزمنٹ کرنے کے لیے اس کے مختلف طریقہ کار ہو سکتے ہیں. آپ خود بھی کر سکتے ہیں یا آپ کسی سے بھی کروا سکتے ہیں. کچھ دوست ہمارے ساتھ رابطہ کرتے تھے کہ بھائی ہمارے بزنس کو پروموٹ کر دو, تو ہم نے ایک ایسا ہی سسٹم بنایا ہے کہ جو دوست اپنے بزنس کی ایڈورٹائزمنٹ کروانا چاہیں, وہ آپ کو ویڈیو کے اندر ایک موبائل نمبر نظر آ رہا ہے, اس نمبر پر صرف اور صرف آپ واٹس ایپ کریں. جب بھی ہم فری ہوئے تو آپ کو رپلائی ضرور دیں گے. آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں, آپ کے بزنس کو مختلف طریقوں کے ساتھ آپ کے بزنس کو پروموٹ کیا جائے گا. مثال کے طور پہ اگر آپ اپنے بزنس کو یوٹیوب پر پروموٹ کروانا چاہیں گے تو آپ کے بزنس کو یوٹیوب پر پروموٹ کیا جائے گا. اگر آپ اپنے بزنس کو واٹس ایپ, فیس بک, جیسے جیسے بھی یعنی کہ سوشل میڈیا جو بھی ویب سائٹس ہیں ان پر آپ جہاں تک کہیں گے وہاں تک آپ کے بزنس کو پروموٹ کیا جائے گا. تو دوستو, بزنس کی اگر آپ ایڈورٹائزمنٹ کروانا چاہیں تو جو آپ کو موبائل نمبر سکرین پر نظر آ رہا ہے, آپ اس نمبر پر فوری طور پر رابطہ کریں. واٹس ایپ پر صرف اور صرف آپ نے ایس ایم ایس کرنا ہے کہ ہم اپنے بزنس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں, تو جیسے ہی ہماری ٹیم فری ہوگی آپ کو رپلائی ملتا رہے گا. تو دوستو, اب بات یہ ہے کہ جن لوگوں کا بزنس ہی نہیں ہے, شاپ نہیں ہے, وہ کس طریقے کے ساتھ پورے پاکستان کے اندر بزنس کر سکتے ہیں. دوستو, اس کا طریقہ کار یہ ہے. مثال کے طور پر آپ کپڑے کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہول سیل پر کپڑا خرید رہے ہیں, کپڑا خرید کر آپ نے اپنے گھر میں رکھنا ہے اور اس کی آپ نے ایڈورٹائزمنٹ کروا دینی ہے. لوگ خود ہی آپ پر کال کریں گے, آپ سے کال پر بات کر کے آپ سے اس کی ڈیزائننگ منگوا لیں گے, آپ تصویریں ان کی بنا لیں اور لوگوں کو واٹس ایپ کر دیں جو بھی بندہ آپ کے ساتھ رابطہ کرے گا. اس بزنس کو ضروری نہیں ہے کہ جینٹس ہی کر سکتے ہیں, اس کو میل بھی کر سکتے ہیں, فیمیل بھی کر سکتے ہیں. جو بھی بزنس کرنا چاہے آپ پارٹ ٹائم گھر میں ہی بیٹھ کر اس بزنس کو شروع کریں اور آپ تصویریں سینڈ کریں اور پیسے کمائیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ واٹس ایپ پر لوگ آپ کے پاس کہاں سے آئیں گے. تو آپ اپنی ویڈیو کو ہمارے یعنی کہ ٹیم کے ساتھ رابطہ کریں. میں نے آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ سکرین پر جو نمبر چل رہا ہے اس نمبر پر رابطہ کریں, واٹس ایپ کریں, اور ان سے صرف آپ نے یہ کہنا ہے, میسج کرنا ہے, کال نہیں کرنی. آپ نے صرف اتنی سی بات کرنی ہے کہ جی ہم اپنے بزنس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. جس لیول پر آپ کا بزنس ہوگا اسی طریقے کے ساتھ اس پر ایک ویڈیو بنائی جائے گی. جتنے آپ چینلوں پر چاہیں گے اتنے ہی چینلوں پر یا فیس بک پیج پر, جیسے یعنی کہ جس لیول پر آپ اپنے بزنس کو پروموٹ کروانا چاہیں گے آپ کے بزنس کو پروموٹ کر دیا جائے گا. اور انشاءاللہ ویسے تو جو سوشل میڈیا ہے وہ پوری دنیا دیکھتی ہے, لیکن آپ کا بزنس پاکستان میں, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یعنی کہ پاکستان سے اندر بزنس کرنا بہت ایزی ہے. اگر آپ آؤٹ آف کنٹری جائیں گے تو اس کا طریقہ کار کچھ اور چینج ہو جاتا ہے. تو دوستو, اگر آپ اپنے بزنس کو پروموٹ کرنا چاہیں تو ویڈیو میں جو آپ کو نمبر نظر آ رہا ہے اس نمبر پر ضرور رابطہ کیجئے گا. امید ہے میرے دوستوں کو آج کا بزنس آئیڈیا ضرور پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو میرا آج کا بزنس آئیڈیا پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں, میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, میرے فیس بک پیج کو بھی لازمی لائک کر دیں تاکہ فیس بک پیج پر بھی آپ کو نیو سے نیو آنے والے بزنس آئیڈیاز ملتے رہیں. اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, اگلی ویڈیو میں دوبارہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.